ایک صحابی تھے دہیہ قلبی رضی اللہ عنہ، بنو قلب قبیلے کے یہ امیر تھے، اور ان کی شکل میں حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے تھے. یہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اسلام قبول کرنے کی نیت سے. اللہ کو اتنی خوشی ہوئی کہ اللہ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ جا کر میرے محبوب کو اطلاع دے دو. چنانچہ جبریل علیہ السلام نے بتایا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، دہیہ قلبی آپ کے پاس آ رہے ہیں اسلام قبول کرنے کے لیے. تو نبی علیہ السلام استقبال کے لیے کھڑے ہو گئے. تھوڑی دیر بعد دہیہ قلبی آئے اور رو رہے تھے، رو رہے تھے، رو رہے تھے. نبی علیہ السلام نے پوچھا، رو کیوں رہے ہو؟ کہ جی میں کلمہ پڑھنے آیا ہوں اور کلمہ تو میں نے پڑھ لیا ہے، رو اس پہ رہا ہوں کہ میرے گناہ بہت زیادہ ہے، پتہ نہیں میرے گناہ معاف ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. تو نبی علیہ السلام نے پوچھا، تیرے گناہ کیا ہیں؟ ان کا جی 60 سال میری زندگی کے گزر گئے اور میں قبیلے کا سردار تھا، میں نے 60 سال اپنی من مرضی کی، ظلم کیے لوگوں کے اوپر اور زیادتی کی اور بدماشی کی اور عیاشی کی، اور میں نے اپنی زندگی انہی کاموں میں گزار دی. تو 60 سال کے تو گناہ ہیں، اور اس کے علاوہ ایک گناہ اور ہے. تو نبی علیہ السلام نے پوچھا، کیا گناہ؟ اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم عربوں کو گھر میں بیٹی کا پیدا ہونا اچھا نہیں لگتا تھا، لہذا ہم چھوٹی بچی کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے. میں چونکہ قبیلے کا سردار تھا، مجھے جب پتہ چلتا کہ فلاں گھر میں بیٹی پیدا ہوئی، میں اس گھر میں جاتا تھا اور اس چھوٹی معصوم بچی کو اٹھا کے گڑا کھود کے اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیتا تھا. میں نے اپنے ہاتھوں سے 70 بچیوں کو زندہ دفن کیا ہوا ہے. اور یہ کہہ کے پھر رونے لگ گئے کہ میرے 60 سال کی زندگی کے گناہ الگ ہے اور 70 معصوم بچیوں کو دفن کرنے کا گناہ الگ ہے، میرا کیا بنے گا. تو جبریل اسلام آئے اور انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، دہیہ قلبی کو بتا دو کہ تمہارے اس کلمہ پڑھنے کا ہمارے ہاں اتنا درجہ ہے، ہم نے 60 سال کے گناہ بھی معاف کر دیے، 70 معصوم بچیوں کے قتل کا گناہ بھی معاف کر دیا. اب کلمہ پڑھنے والے بندے کا معاملہ 2 ہستیوں کے ساتھ ہے، ایک اللہ کے ساتھ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اللہ تعالیٰ ارحم الراحمین ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام رحمت للعالمین ہے. اللہ کیا ہیں؟ ارحم الراحمین ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہے؟ رحمت للعالمین ہے. اس کو شاعر نے کہا، خدایا تو کریمی و رسول تو کریم، صد شکر کے ہستیم میں آنے دو کریم. اے اللہ، آپ بھی کریم ہیں اور آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریم ہیں، میرا 100 مرتبہ شکر ہے کہ میرا معاملہ 2 کریموں کے درمیان ہے. اللہ بھی کریم ہے، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی کریم ہے، تو میرا معاملہ 2 کریموں کے درمیان ہے. اس لیے یہ جو ہم کلمہ پڑھتے ہیں، یہ اللہ کو بہت پیارا، ہمارے پاس یہ بڑی نعمت ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھا ہوا ہے. آج کے اس دجالی دور میں لوگوں کو کلمے کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا، ایمان کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا، معمولی معمولی باتوں پہ ایسے فکرے بول دیتے ہیں کہ ایمان ضائع ہو جاتا ہے. کبھی ایسی بات مت کریں، ہمیشہ شکر ادا کریں کہ اللہ آپ نے مجھے کلمہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی، میں آپ سے راضی ہوں. رضیت باللہ ربا وبمحمد نبیا وبالاسلام دینا. اے اللہ، میں اس بات پہ راضی ہوں، آپ میرے رب ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے رسول ہیں اور اسلام میرا دین ہے، میں اس بات پہ بڑا خوش ہوں اور بڑا راضی ہوں. اسی لیے اللہ تعالیٰ کی اپنے کلمہ گو بندوں کے اوپر رحمت بہت وسیع. اللہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میں اپنے بندوں پر بہت زیادہ رحم فرماؤں گا. وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بندوں پر اتنا رحم فرمائیں گے ایمان والوں پر کہ بندوں کے وہم و گمان سے بھی زیادہ. حضرت قاری طیب رحمۃ اللہ نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر اتنا رحم فرمائیں گے، اتنا رحم فرمائیں گے کہ ایک وقت آئے گا کہ شیطان بدبخت بھی سر اٹھا کر دیکھے گا،
اگر اتنے بڑے بڑے گناہگاروں کو معاف کر دیا گیا تو شاید مجھے بھی معاف کر دیا جائے، اتنا اللہ اپنی رحمت کا اظہار فرمائیں گے۔